Fatiha. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صلوات الله ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھو اسلامی اور مسلمانان حسینی قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ تین کی ابتدائی آیتیں ہمارا سرنامہ کلام ہیں. یہ سورہ نسبتاً قرآن مجید کے مختصر سوروں میں سے ایک ہے، لیکن قرآن مجید کا مختصر سورہ بظاہر مختصر ہوتا ہے، قرآن مجید عجب معجزہ ہے. ابھی قرآن مجید کے معجزے کی پوری شان ظاہر نہیں ہوئی ہے، جیسے جیسے زمانہ گزرتا جائے گا ویسے ویسے کلام حق کا اعجاز نمایاں سے نمایاں تر ہوتا چلا جائے گا. یہ کلام نہیں ہے، یہ ایک زندہ وجود ہے. قرآن، قرآن حکیم. آپ دیکھیے خود قرآن مجید میں قرآن کے اوصاف کون سے آئے ہیں، جو زندہ وجودات کے لیے آتے ہیں وہ اوصاف ہیں. قرآن حکیم، حکیم کسے کہتے ہیں؟
قرآن کریم. کریم کسے کہتے ہیں؟ توجہ ہے. خود حق سبحانہ وتعالی نے اپنے کلام کی صفتیں کیا بیان کی ہیں؟ یہ صفتیں بتاتی ہیں کہ یہ ایک زندہ وجود ہے, یہ ایک سانس لیتا ہوا وجود ہے. اس کی تابکاری مسلسل ہے, تابکاری ریڈیشن, تابکاری. وہی انسان اپنے جوہر وجود کے انرچمنٹ میں کامیاب ہوتا ہے جو قرآن مجید کی تابکاری سے اپنے وجود کی تاب و توانائی میں اضافہ کرتا ہے. قرآن کے ساتھ سانس لینا سیکھیے, قرآن کے ساتھ سونا سیکھیے, قرآن کے ساتھ جاگنا سیکھیے, قرآن کے ساتھ اٹھنا سیکھیے, قرآن کے ساتھ بیٹھنا سیکھیے. قرآن اتارا ہے حق سبحانہ و تعالیٰ نے اسی لیے, مگر سیکھیے گا کیسے؟ کیسے سیکھیے گا؟ اس کے لیے یقیناً کسی ایسی ذات کو یا ایسے ذوات مقدسہ کو تلاش کرنا پڑے گا جن کے لیے خود حق نے یا اس کے پیغمبر نے شہادت دی ہو کہ یہ قرآن کے ساتھ ہیں. بطون میں اترنا اور پھر اس کی تعویل تک پہنچنا, یہ ظاہر کار دارت, مگر اسی کارنامے کو تو انجام دینا ہے. یہ سوچ کر کے کار دارت پیچھے نہیں ہٹنا ہے, اسی کارنامے کو تو انجام دینا ہے. بہت سی حدیثیں ایسی ہیں جو کتابوں میں ہیں, لوگ برابر پڑھتے ہیں, خطبات جمعہ میں پڑھتے ہیں. مثلاً حضرت امام حسن و حضرت امام علیہم الصلاۃ والسلام, ان پر درود ہو, ان پہ سلام. ان سے متعلق حدیث ہے, صحیح بخاری میں ہے, دوسرے صحاح میں مشہور حدیث ہے, ہر ایک کو یاد ہے. ہر خطبہ جمعہ میں, ہر مسلمان مسجد میں تقریباً پڑھی جاتی ہے, الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. حسن و حسین جوانان اہل جنت کے سردار تو ہیں ہی, جوانان اہل جنت کے سردار. اس میں دقت کیا ہے؟ جوانان جنت کے سردار ہیں, یعنی جب جنت میں پہنچ جائیں گے تب سرداری ہوگی. جوانان اہل جنت کے سردار ہیں جو اس وقت یہاں اس دنیا میں اہل جنت ہے. اہل جنت ہے, جو مستحق بہشت, اہل یعنی مستحق,
جو مستحق بہشت ہے اس کے سردار اس کے سید سیدہ تثنیہ ہے سید واحد ہے اس کے سید کیا ہیں حسن ہے اور حسین ہے وہاں نہیں سید ہیں وہاں تو ہی ہیں یہاں اس دنیا میں اس دنیا میں سید اب میں صرف لفظ سید کہہ رہا ہوں اس کا لفظ بدل ڈھونڈ رہا ہوں اردو میں اس کا ترجمہ کیا ہوگا ترجمہ کرنے سے پہلے سوچنا پڑتا ہے کہ کتنے معنی ہیں اس لفظ کے کیا ترجمہ کیا جائے لوگوں نے لفظ مولا کے ترجمے میں تو راہیں نکالی سید کے ترجمے میں کیا کریں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا من کنت مولا فہذا علی مولا میں جس کا مولا ہوں یہ علی اس کا مولا ہے لفظ مولا کے کئی معنی ڈکشنری میں ہیں تو یہ احتمال ہے کہ آپ دوست ترجمہ کر لیجئے میں جس کا دوست ہوں علی بھی اس کے دوست ہیں یہ میرا ترجمہ نہیں ہے میں اپنا ترجمہ کچھ دیر کے بعد عرض کروں گا بہت سے مسلمان یہ ترجمہ کرتے ہیں لیکن ڈکشنری میں جا کے دیکھیں سید کسے کہتے ہیں سید یعنی سردار سید کے معنی دوست کے نہیں ہیں سید یعنی سردار سید یعنی آقا سید یعنی حاکم سردار آقا جب بیٹے حاکم و سید و سردار ہیں تو باپ کیا ہو حضور کی زبان مبارک سے کیا لفظ نکلا حضور کی زبان مبارک سے کیا کلمہ ادا ہوا فیضان رسالت سے کون سے نورانی کلمات ہم تک پہنچے انفاس قدسیہ ختم مرتبت ختمی مرتبت سے کیا کلام ہم تک پہنچا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ حسن اور حسین مستحقین بہشت کے اہل بہشت کے اہل جنت کے سید ہیں سردار ہیں یہ حدیث ہر خطبہ جمعہ میں پڑھی جاتی ہے سمجھی کتنی جاتی ہے بس دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں کہ سید کی بیعت کی جاتی ہے سید سے بیعت لی نہیں Yeah.
خود ساختہ سید نہیں, الیکشن سے سید ہو گیا ایسا بھی نہیں, سلیکشن سے سید ہو گیا ایسا بھی نہیں, قہر و غلبے سے سید ہو گیا ایسا بھی نہیں, رسول حق نے جس کے لبوں پر مہر ما ينطق عليها ان هو الا وحي يوحى, وہ اپنے ہوائے نفس سے, اپنی خواہشات نفس سے, بربنائے محبت بشری کچھ نہیں فرماتے, وہی فرماتے ہیں جو وحی ہوتی ہے, وہ فرما رہے ہیں جنہوں نے جنت کی خبر دی. یہ بشر جنت کی خبر رکھتا تھا, یہ بشر آخرت کا سراغ رکھتا تھا, یہ انسان, یہ بشر نہ مبدا سے واقف تھا نہ معاد سے, نہ اسے آغاز کی خبر تھی نہ انجام کی, اسے کچھ پتہ نہیں, یہ اسی خاک نائے دہر کو سب کچھ سمجھتا تھا. یہ سمجھتا تھا کہ یہی دہر ہمیں جلاتا ہے, یہی دہر ہمیں مارتا ہے. اس بشر کو جس نے مبدا کی خبر دی, اس بشر کو جس نے معاد سے آگاہ کیا, اس بشر کو جس نے بتایا کہ جنت بھی ہے, جس کے کہنے پہ ہم جنت پہ ایمان لائے, اسی کے کہنے پر سردار جنت پر ایمان لانا ہے. جنت پر کس کے کہنے سے ایمان لائے؟ کسی ابو سفیان کے کہنے سے جنت پہ ایمان لائے؟ کسی ابو جہل کے کہنے سے جنت پہ ایمان لائے؟ کسی ابو لہب کے کہنے سے جنت پہ ایمان لائے؟ کسی طاغوت وقت کے کہنے سے جنت پہ ایمان لائے؟ کسی شاعر نے جنت کا نقشہ کھینچ دیا؟ کسی خطیب نے جنت کی ہوا دکھا دی؟ نہیں, حبیب حق, ترجمان حق, خطیب قرآن, وہ ذات گرامی جس کی ذات میں, جس کی کن ہے حقیقت ذات میں, منحصر ہے حقیقت نبوت. آدم نبی ہے بالعرض, نوح نبی ہے بالعرض, ابراہیم نبی ہے بالعرض, موسیٰ و عیسیٰ نبی ہیں بالعرض, جوہر نبوت منحصر ہے ذات محمد میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انہی کے کہنے سے جنت پر یقین پیدا ہوا, جنت پہ ایمان لائے انہی کے کہنے سے. نماز پڑھتے ہیں کس لیے؟ تاکہ جنت مل جائے. روزہ رکھتے ہیں کس لیے؟ جنت نصیب ہو جائے. تمام صدقات و خیرات و ریاضات و مجاہدات کرتے ہیں کس لیے؟ جنت میں چلے جائیں. آپ حضرات خانقاہوں میں جاتے ہیں, پیروں اور فقیروں کی بیعت کرتے ہیں, کس لیے؟ جنت میں چلے جائیں. جنت میں جانے کے لیے ان پیروں کی, ان فقیروں کی, ان صوفیوں کی, ان شیوخ کی, ان بزرگوں کی بیعت کرتے ہیں جن کے جنت میں جانے کا خود کوئی یقین نہیں ہے. سند ہو آیت کی یا روایت کی؟ کوئی ہے جس کے لیے سند ہو آیت کی یا روایت کی؟
توجہ ہے نہیں ہے نا کوئی نہیں ہے اور یہ دو ہستیاں وہ ہیں جن کے نہ صرف جنتی ہونے کی سند ہے بلکہ مستحقین جنت کے سردار ہونے کی سند ہے اب جسے بہشت کی آرزو ہو وہ حسن و حسین کی بیعت کرے حسن و حسین سے بیعت طلب نہ کرے صرف عہد پیغمبر تک نہیں عہد حسن تک نہیں عہد حسین تک نہیں نبی خاتم نے کہا ہے اور کہا ہے کہ جو بھی مستحق بہشت ہے اس کے سید و سردار حسین ہیں یعنی قیام قیامت تک 21ویں صدی میں 22ویں صدی میں 23ویں صدی میں دوسرے ہزارے میں تیسرے ہزارے میں چوتھے ہزارے میں جب تک سلسلہ جہاں دراز ہے جب تک کار جہاں دراز ہے جب تک بشر تخلیق ہو رہا ہے جب تک بشر جنت کا آرزو مند رہے گا اس کے لیے صرف ایک راہ ہے کہ وہ بیعت حسن میں رہے بیعت حسین میں رہے وفات کے ساتھ ان کی امامت ختم ہو جاتی ہے حسن و حسین کی امامت ان کی شہادت یا ظاہری وفات کے ساتھ ختم نہیں ہوتی یہ امامت لازوال ہے جو بھی بہشت میں جانا چاہے اس کی پہچان ایک ہے حسن اور حسین کی بیعت میں رہے حسن اور حسین کو اپنا سید و سردار مانے حسن و حسین کا خود کو حسن و حسین کا محکوم جانے اور اگر کچھ نہ ہو کوئی کلمہ کفر نہ کہے انسان کوئی کلمہ کفر نہ کہے کوئی کلمہ کفر نہ کہے لیکن اس تک صحیح سند کے ساتھ قول پیغمبر پہنچا ہو صحیح سند کے ساتھ قول پیغمبر پہنچا ہو یہ یقین ہو معلوم ہو شواہد ہوں اسناد ہوں گواہیاں ہوں کہ ہاں حضور نے یہ فرمایا ہے کہ حسن و حسین جوانان اہل بہشت کے سید و سردار ہیں یہ جاننے کے بعد یہ سننے کے بعد پھر حسن یا حسین کسی میں سے بھی کوئی بھی بیعت طلب کرے وہ منکر نبوت ہے مستحق جہنم
جسے بھی صحیح سند کے ساتھ صحیح سند کے ساتھ خاتم النبیین کا یہ جملہ پہنچ جائے کہ حسن سید ہیں جوانان اہل بہشت کے, پھر وہ حسن سے بیعت طلب کرے. جہنمی ہے, صحیح سند کے ساتھ خبر پہنچ جائے, یقین حاصل ہو جائے کہ سرور کائنات نبی ختمی مرتبت نے کہا ہے حسین سید و سردار جوانان اہل بہشت ہیں, اور پھر حسین سے بیعت طلب کرے, جہنمی آئے. پوری امت کی شفاعت کسی کے کام نہیں آئے گی, محمد کی شفاعت کام آئے گی. سے لے کر اور قیام قیامت تک تمام عالم بشریت کسی کی شفاعت کرے, وہ شفاعت کام نہیں آئے گی. روز آخرت شفاعت مصطفیٰ کام آئے گی. اب پوچھو کہ مصطفیٰ نے جسے سردار بہشت بنایا ہو اس سے کوئی بیعت طلب کرے, مصطفیٰ اس کی شفاعت کریں گے؟ ضبط سے کام لیں. دل سوزی کا درس ہے, دل جلتا ہے. یہ دل سوزی کی گفتگو ہے, کوئی طنز نہیں ہے, کوئی تشنیع نہیں ہے. صرف مسلمانوں کو یہ سمجھانا ہے کہ تم تماشبین قوم نہیں بنا کے بھیجے گئے, مسلمانوں کو یہ بتانا ہے کہ تمہیں دہشت گرد بنا کے نہیں بھیجا گیا ہے. تم رحمت للعالمین کی وہ امت ہو جسے خیر امت ہونا چاہیے. تمام عالم بشریت کے لیے نمونہ ہونا چاہیے. تمہارے دل میں رافت ہو, رحمت ہو, محبت ہو, مودت ہو, لیکن اس ملت میں, اس قوم میں رحمت و رافت و مودت و محبت پیدا کیسے ہوگی جو مصطفیٰ کا تقاضائے مودت ہی پورا نہ کرے؟ لمحہ فکریہ ہے, لمحہ فکریہ ہے جو سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے تقاضائے مودت کو پورا نہ کرے. اور وہ بھی انہوں نے کب تقاضا کیا ہے؟ بے نیاز رب کا بے نیاز رسول, جو کسی سے کچھ بھی مانگے. یہ تو حق نے خود کہا تھا کہ مانگو, طلب کرو تاکہ ان کی حقیقت کھل جائے. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. کہو حبیب, کہو ہم تم سے کوئی اجر طلب نہیں کرتے مگر مودت قربا. بس گفتگو عجب انداز سے چھڑ گئی, لیکن موضوع بھولا نہیں ہوں, نہ یہ گفتگو موضوع سے جدا ہے, اس لیے کہ تینوں زیتون کی گفتگو ہے. پھر عرض کروں گا, علماء تشریف فرمائیں, افاضل تشریف فرمائیں, ادبا شعراء تشریف فرمائیں, اہل ذوق ہیں, اہل زبان ہیں, اہل سخن ہیں, سخن سنج ہیں, سخن فہم ہیں.
چونکہ اردو میں گفتگو ہو رہی ہے تو اردو کا حوالہ دوں. آپ حضرات نے بعض ناقدین ہیں ادب کے ایسے مقالے پڑھے ہوں گے, ایسی کتابیں پڑھی ہوں گی کہ جس میں عنوان یہ ہوگا کہ علامہ اقبال کے کلام میں استعاراتی نظام. ہمارے بزرگ دوست, بزرگ معاصر میر تنقید شمس فاروقی, میر تنقید میں انہیں کہتا ہوں میر تنقید شمس فاروقی, یعنی جناب شمس الرحمن فاروقی صاحب اس وقت اردو کے سب سے بڑے نقاد ہیں. انہوں نے ایک بہت مؤثر مقالہ لکھا کہ میر انیس کے مرثیے میں استعاراتی نظام. ان کے مقالے کے سامنے آنے کے بعد پھر ان کے ہی حلقہ احباب کے ایک اور صاحب قلم نے, ہمارے وہ بھی اچھے احباب میں شامل تھے جناب قمر احسن صاحب, انہوں نے مقالے لکھا مرزا دبیر کے ایک مرثیے میں استعاراتی نظام. یہ مثالیں اس لیے دے رہا ہوں کہ استعارے کا نظام, تشبیہ کا نظام, پیکر تراشی, علامتوں کا نظام, یہ سب ترسیل و ابلاغ مفاہیم و معانی کے وسائل ہیں. میرے ذہن میں جو کچھ ہے وہ کتنا تہدار ہے آپ کو کیا معلوم, اس کو ادا کرنے کے لیے ویسی ہی تہدار زبان چاہیے. آپ کے ذہن میں جو کچھ ہے وہ کتنا گہرا ہے, کتنا تہدار ہے, کسی کو کیا معلوم, اسے ادا کرنے کے لیے اتنی ہی تہدار زبان چاہیے. حق سبحانہ و تعالی کی مشیت کتنی تہدار ہے, حق سبحانہ و تعالی کا ارادہ کتنا تہدار ہے, حق سبحانہ و تعالی کا منصوبہ کتنا عظیم, کتنا وسیع, کتنا رفیع, کتنا تہدار ہے, اس کے ظہور کتنے ہیں, اس کے بطون کتنے ہیں. پوری کائنات کو جانے دیجیے, اپنے وجود مبارک و مقدس پہ غور کر لیجیے. آپ حضرت بشر, حضرت انسان, یقین کیجیے ایسی بیمار نفسیات میں مبتلا نہ ہو جائیے گا جس میں مریض اپنی ذات سے نفرت کرنے لگتا ہے. آپ اس کائنات میں گوہر مقصود ہیں, گوہر مقصود. وجود بشر سے چشم مشیت لگی ہوئی ہے, آپ امید مشیت ہیں, اپنے آپ کو ڈسکور کیجیے. اور یاد رکھیے تمام مخلوقات کا جائزہ لیجیے, بشر کے حسن سے زیادہ کسی کا حسن نہیں. اور جتنا آپ کا ظاہر حسین ہے اس سے کہیں زیادہ آپ کا باطن حسین ہے, بشرطے کہ وہ غبار راہ سے آلودہ نہ ہو گیا. خاکنائے دہر کی قدورتیں اس میں نہ آ گئیں. جتنا آپ کا ظاہر حسین ہے اس سے کہیں زیادہ آپ کا باطن حسین ہے, اور اس باطن کا باطن اس سے بھی زیادہ حسین ہے, اور اس باطن کا باطن اس سے بھی زیادہ حسین ہے. ابھی تک شاعری ظاہر بشر کے حسن کا احاطہ نہیں کر سکی, باطن کا احاطہ کب کرے گی؟ چیلنج ہے شاعروں کے لیے, ظاہر بشر کے حسن کا احاطہ ابھی شاعری نہیں کر سکی ہے, باطن کا احاطہ کب کرے گی؟
اور اس کے باطن کا احاطہ کب کرے گی اور اس باطن کے باطن کا احاطہ کب کرے گی. یہ صرف کلام حق ہے جس کے لیے حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے ظاہرہ انیق و باطنہ عمیق. اس کا ظاہر جذاب ہے, دلنشین ہے, حسین ہے, اور اس کا باطن عمیق ہے. اور پھر دوسری جگہ فرمایا کہ اس کے بطون ہیں اور بطون کے بطون ہیں اور بطون کے بطون ہیں. یہ کلام حق کے اتنے بطون کیوں ہیں؟ اس لیے کہ فعل حق کے اتنے ہی بطون ہیں. جب ایسے تہدار وجود کے بارے میں گفتگو ہو تو مجبوری ہوتی ہے افہام و تفہیم, ترسیل و ابلاغ کے لیے کہ زبان تہدار استعمال کی جائے. اس لیے کبھی بشر کے لیے استعارہ کچھ اور لایا جاتا ہے. آپ اپنے محبوب و معشوق کا ذکر کرتے ہیں تو کبھی صرف اسے پھول کہتے ہیں, کبھی گل کہتے ہیں, کبھی گلاب کہتے ہیں, کبھی لالہ کہتے ہیں, کبھی لالہ صحرائی کہتے ہیں, کبھی لالہ صحرائی کہتے ہیں اپنے معشوق کے. وہ انسان ہے کہ پھول. کبھی کسی شجاع کی تعریف کرتے ہیں تو شیر کہتے ہیں. حالانکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کیا ستم ہے انسان پر, شیر شجاع نہیں ہوتا, درندہ ہوتا ہے. انسان درندہ نہیں, شجاع ہوتا ہے. اور انسان درندہ شجاع نہیں, دہشت گرد ہوتا ہے. ابھی آپ کی زبان, ابھی آپ کا بیان, ابھی آپ کے اسالیب, ابھی آپ کے مجازات, ابھی آپ کے استعارے, ابھی آپ کی تشبیہیں اوصاف بشر کے قابل نہ ہو سکیں تو اخلاق نبی کے قابل کب ہوں گی؟ عام بشر کے عمومی اوصاف, عمومی اخلاقی صفات کے بیان کی قدرت نہیں ہے ہماری شاعری اور ادب میں. تو اوصاف انبیاء کا بیان کیسے کر سکیں گے؟ اوصاف اولیاء حق کا بیان کیسے کر سکیں گے؟ اسی لیے تو جب ایسی عاجزی ہے, ہماری زبان اتنی کند ہے, تبھی تو جہاں ذرا سا بھی بیان مصطفیٰ و مرتضیٰ ہوتا ہے تو مبالغہ نظر آنے لگتا ہے. مبالغہ ہو گیا, غلو ہو گیا, مبالغہ ہو گیا, غلو ہو گیا, الوہیت کے درجے تک پہنچا دیا. اللہ ہی کو نہیں پہچانا آپ نے, محمد کے اوصاف جدا ہیں, حق کے اوصاف اس سے کہیں بلند تر ہیں. محمد مخلوق ہیں, محمد عبد ہیں, محمد مربوب ہیں. علی مخلوق ہیں, علی عبد ہیں, علی مربوب ہیں. وہ خالق ہے, وہ معبود ہے, وہ رب ہے. صرف فرق یہ ہے کہ ان کے وجود, یہ وجودات نوریہ, اس نے ان کی ذوات مقدسہ کو اپنی تجلی کے لیے چن لیا. یہ مظاہر حق بھی ہیں, یہ مظہر حق بھی ہیں, مظہر حق بھی ہیں. یہ مظہر حق بھی ہیں, مظہر حق بھی ہیں. بزرگوں سے تو نہیں کہتا, بچوں سے کہوں گا کہ جا کے دونوں کا فرق دیکھنا ڈکشنری میں, مظہر مظہر. یہ مظہر حق بھی ہیں, یہ مظہر حق بھی ہیں. ان کے اوصاف جب حق بیان کرے گا خود تو کیسے کیسے اوصاف ان میں ہوں گے؟ اس نے کیسا سجا کے بنایا ہے محمد کو.
उसने बनाया है, कैसा सजा के बनाया है मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैसा सजा के बनाया है, अली को कैसा बुलंद बनाया हो, फातिमा को कैसा पाक बनाया हो, हसन हुसैन को कैसा बनाया होगा कि खुद हसन हुसैन नाम रखा, खुद अल्लाह का रखा हुआ नाम है ये। दस्त अदब जोड़ के एक जुमला कह रहा हूं, जितनी हदीसें फजीलत हसनैन में वारिद हुई हैं उन्हें ये कहकर नजरअंदाज करने का कुफ्र ना करें कि पैगंबर ने बरबिनाए मोहब्बत ये कलिमात इरशाद फरमाए हैं। जब पैगंबर ने इनका नाम अपनी मर्जी से नहीं रखा तो इनके औसाफ कब अपनी मर्जी से बयान करेंगे। देखें रिवायतें अरब तारीख में जाएं, अदब जाहिली खंगालें, आलाम अरब के नाम खंगालें। हुजूर के नवासों से पहले किसी का नाम हसन नहीं हुआ, किसी का नाम हुसैन नहीं हुआ। ये पहले हैं जिनका नाम हसन रखा, हुसैन रखा, और पैगंबर ने अपनी मर्जी से नहीं रखा। जिब्राइल आए, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह इन बच्चों का नाम हारून के बच्चों पे रखें, वो शब्बर हैं, वो शुबैर हैं, इनका नाम शब्बर रखें, शुबैर रखें। पैगंबर ने फरमाया ये दूसरी जबान के नाम हैं, हम अरबी जबान में क्या नाम रखें। का हक फरमाता है फिर इनका नाम हसन रखें, इनका हुसैन रखें। जब नाम अल्लाह से पूछ के रखा जा रहा है तो वस्फ अपनी तरफ से कैसे बयान करेंगे। पैगंबर हक हैं, रसूल खातम हैं, इमामुल मुरसलीन हैं, इनको अपने जैसा न समझो, ये बड़ी जहालत की बात है। ये रसूल हक है, ये अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं करते, ये अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं करते। हसन नाम रखा अल्लाह के कहने से, हुसैन नाम रखा अल्लाह के कहने से, और रिवायत की बुनियाद पर शब्बर भी नाम है अल्लाह के कहने से, शुबैर नाम है अल्लाह के कहने से, ये दो नाम हुए। अब मासूम ही ने बताया कि इनका एक और कुरानी नाम है तीन, इनका नाम है जैतून। बरसबीले बरसबीले इस्तेआरा, बरसबीले तशबीह, बरसबीले मजाज, मगर है। अब थोड़ी देर बस, अब तफसीली गुफ्तगू का महल रह नहीं गया। आज आपने और देर से मजलिस शुरू की, देर से मुझे मेंबर दिया, तो मैं जल्दी मेंबर छोड़ भी दूंगा इंशाल्लाह। बस थोड़ी सी तवज्जो दे दें, चूँकि अब ये एकेडमिक और बिल्कुल तनकीदी और अदबी गुफ्तगू दरमियान में आ गई, ताकि मौजू का इहाता हो सके। तो अर्ज़ करूँ कि मैंने जो ज़िक्र किया था कि मीर अनीस के कलाम में इस्तेआरे का निज़ाम, और इकबाल के कलाम में इस्तेआरे का निज़ाम, और दबीर के कलाम में इस्तेआरे का निज़ाम, अगर इस तरह आपके जहन की अदबी तरबियत हो गई है तो फिर कोशिश कीजिए कि कलाम हक का इस्तेआराती निज़ाम, कुरान मजीद का इस्तेआराती निज़ाम दरियाफ़्त करें, और देखें कि अल्लाह मिसालें देता है तो कैसी देता है।
ان مثالوں میں گہرائی کیسی ہوتی ہے. ایک آیت کو دوسری آیت سے اور دوسری آیت کو تیسری آیت سے اور تیسری آیت کو چوتھی آیت سے ملا کے دیکھیں, شروع سے بسم اللہ سے والناس تک, آپ دیکھیں گے کیسا منسجم, کیسا متوازن, کیسا تہدار, کیسا ہم آہنگ نظام ہے کلام حق کا. کہیں حق سبحانہ و تعالی نے فرمایا ہے کہ الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها فی السماء, کیا تم نہیں دیکھتے کہ حق سبحانہ و تعالی نے اللہ نے کس طرح مثال دی ہے کلمہ طیبہ کی شجرہ طیبہ سے. کس کی؟ کلمہ طیبہ کی شجرہ طیبہ سے. کلمہ طیبہ کی شجر طیبہ سے, کلمہ طیبہ یعنی کلمہ توحید, کلمہ توحید لا الہ الا اللہ. اس کلمے کی تشبیہ تمثیل شجرے سے کیا معنی؟ درخت, درخت شجرہ. جملے کی تشبیہ میں شجرہ, اور کل پورے کلام کی تشبیہ میں رسی کا ذکر ہو چکا ہے. کلام کی تشبیہ میں رسی کا ذکر ہو چکا ہے, یہاں ایک کلمہ طیبہ کی تشبیہ میں شجرہ طیبہ, وہ بھی کیسا شجرہ طیبہ, اصلہا ثابت, جس کی اصل ثابت ہے. مگر کہاں ثابت ہے؟ آیت اٹھا کے دیکھیے گا, یہ نہیں لکھا ہے فی الارض, بس یہ لکھا ہے کہ اس کی جڑیں ثابت ہیں, زمین میں ثابت نہیں ہیں. اس لیے کہ اگر خاکی شجرہ ہوتا بس اتنا ہے آیت میں اصلہا ثابت, یہی ہے نا. حافظ تشریف فرمائیں, قاری قرآن, معلم تجوید, حافظ صاحب تشریف فرمائیں, اصلہا ثابت, اس کی اصل ثابت ہے, یعنی متن وجود میں ثابت ہے, سینہ ہستی میں ثابت ہے, متن وجود میں ثابت ہے. اب متن وجود کی تشریح کرامت گردیزی صاحب اور شاکر صاحب کرتے رہیں گے. متن وجود, شاید متن وجود کے عنوان سے پوری نظم لکھ ڈالیں آپ. متن وجود میں, سینہ ہستی میں اصل جڑ ثابت ہے, وہ فرعها فی السماء, اور اس کی شاخیں آسمان میں پھیلی ہوئی ہیں. یہاں سما سے مراد صرف یہ آسمان نہ لیجئے گا, جہاں تک وسعت عالم ہستی ہے وہاں تک اس کی شاخیں پھیلی ہوئی ہیں. توجہ رکھیے گا, جہاں تک وسعت عالم ہستی ہے وہاں تک اس کی شاخیں پھیلی ہوئی ہیں. یہ کون سا شجرہ ہو سکتا ہے؟ اگر اس شجرے کو پہچاننا ہو تو اسی سے پوچھیں. اور پھر کیا کہا؟ وفرعها فی السماء تؤتی اکلہا کل حین, تؤتی اکلہا کل حین, یہ اپنا ثمرہ اپنا پھل ہمیشہ ہر آن غیر منقطع طور پر مسلسل دیتا رہتا ہے. یعنی یہ شجرہ وہ نہیں جو کبھی بے برگ و بار ہو, یہ شجرہ وہ نہیں جس پہ کبھی خزاں جائے. یہ شجرہ وہ نہیں جس پر کبھی خزاں جائے, ہمیشہ سایہ برقرار رہتا ہے, ہمیشہ پھل دیتا رہتا ہے. کیسا شجرہ ہے یہ؟ کیسا شجرہ ہے؟ کیسا شجرہ ہے؟ مثال دی جاتی ہے بات کو آسان بنانے کے لیے یا اور مشکل بنانے کے لیے؟ تشبیہ دی جاتی ہے تقریب ذہن کے لیے یا اور
گفتگو کو اور معقد کرنے کے لیے اور مشکل ہو جائے. اس لیے تو نہیں تشبیہ دی جاتی ہے تاکہ حقیقت ذہن سے قریب ہو جائے, ذہن حقیقت سے قریب ہو جائے. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ اس کی مثال دی جا رہی ہے ایسے درخت سے جس کی جڑ متن ہستی میں, سینہ حیات میں, سینہ ہستی میں, متن وجود میں ثابت ہے, اور جس کی شاخیں جہاں تک عالم ہستی کی وسعت ہے وہاں تک پھیلی ہوئی ہیں, اور ہمیشہ اس کا پھل اس کا ثمر حاصل ہوتا رہتا ہے. اس کے معنی یہ کہ یہ کوئی غیر معمولی درخت ہے, یہ وہ درخت نہیں ہے جو سورج کی روشنی سے اپنی غذا تیار کرتا ہو. یہ وہ درخت نہیں ہے کہ جس جو کاربن ڈائی آکسائڈ اور آکسیجن کے نظام سے جیتا ہو. یہ وہ درخت نہیں ہے کہ جو موسموں کی تبدیلی سے خزاں اور بہار سے متاثر ہو جائے. ایسا کوئی درخت نہیں ہے تو پھر کون درخت ہوگا؟ سوچئے, غور کیجئے, آخر استعارہ سمجھنا ہے, تشویش سمجھ میں آنی چاہیے, کہیں سے مدد ملنی چاہیے. ایسا درخت, ایسا درخت جو پورے عالم ہستی کی وسعت پہ چھایا ہوا ہو, چھایا ہوا ہو. ایسا تو نہیں کہ اسی کا دوسرا لقب رحمت للعالمین ہے؟ ہاں ہاں وہی ہے, وہی ہے. خود حضرت نے فرمایا یہ شجر طیبہ اس کی جڑ میں ہوں. محمد وہ ثابت حقیقت ہے متن وجود میں, سینہ حیات میں, سینہ ہستی میں, جو تعین اول ہے. جب حق سبحانہ وتعالی نے چاہا کہ وہ پہچانا جائے تو سب سے پہلے محمد وجود میں آئے. محمد وہ ثابت اصل ہے جس کی شاخیں تمام عالم ہستی پہ چھائی ہوئی ہیں. تو اس کے معنی یہ ہے کہ شجرہ محمد یعنی خاندان محمد یعنی اہل بیت محمد وہ اس درخت کی شاخیں ہیں. جب درخت اور شاخ کی بات آ گئی تو پھر پھل کا تصور سمجھ میں آئے گا کیا ہے. محمد وہ ثابت حقیقت ہے. قرآن میں تلاش کر رہے ہیں نا کہ کہیں سے اصل ملے, استعارے کی کلید ملے. قرآن مجید کا اصل موضوع کیا ہے؟ توحید, بھولیے گا نہیں. قرآن مجید کا اصل موضوع ہے توحید. قرآن مجید کے ہر سورے کا موضوع توحید ہے, قرآن مجید کی ہر آیت کا موضوع توحید ہے. مضمون جدا جدا ہے, موضوع ایک ہے. اب پھر یہاں پر یہ مکتبی بحث نہیں چھیڑوں گا کہ موضوع اور مضمون میں کیا فرق ہوتا ہے. مقرر جو دوسرے ممبروں پہ گزارش کر چکا ہوتا ہوں وہ کہنے میں مجھے پھر تکلف ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, اور جب دہراتا ہوں تو وقت پھر حساب نہیں کرتا. جو پہلے پڑھ چکا ہوں وہ آج کی تقریر میں تو حساب ہوگا نہیں, تو وہ مائنس کریں گے, تو پھر بیان جو تازہ ہوگا وہ اضافہ ہوگا. صلوات پڑھیے محمد. بہرحال یہ یاد رکھیے گا اتنی بحث. قرآن مجید کا موضوع توحید ہے. کلمہ توحید کیا ہے؟ کلمہ طیبہ. کلمہ طیبہ کی مثال کیا ہے؟ شجر طیبہ.
تو معلوم ہے کلیدی بات یہاں پر شاید پوشیدہ ہے. اب یہاں سے استعارہ کھلنا شروع ہوا. جب بات درخت کی ہے, جڑ کی ہے, شاخ کی ہے, سائے کی ہے, پتوں کی ہے, تو پھر پھل سمجھ میں آئے گا. اگر یہاں درخت سے مراد محمد ہیں تو وہاں انجیر اور زیتون جیسے میووں سے مراد حسن اور حسین ہیں. استعارے کا ایک نظام ہوتا ہے نا. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. جب بات درخت کی ہے, جب بات شاخوں کی ہے, جب بات پھل کی ہے, جب بات پتوں کی ہے, اور یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ تو جسے کہیے مکتبی انداز سے بحث آگے بڑھ رہی ہے. سر چشمہ سب قول پیغمبر ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور کی حدیث موجود ہے ہمارے ہاں صحیح اور صحیح تر اور صحیح ترین سندوں کے ساتھ, لیکن عامہ مسلمین کی کتابوں میں بھی ہے کہ آپ نے فرمایا اس درخت سے مراد میں ہوں, شاخیں میرے اہل بیت ہیں, پتے میرے چاہنے والے شیعہ ہیں. لفظ شیعہ سے گھبرائیے گا نہیں, ورنہ قرآن مجید سے سورہ صافات کو حذف کرنا پڑے گا نعوذ باللہ. سورہ مبارکہ صافات میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک نبی, اول العزم نبی, ابراہیم نبی, اپنے خلیل نبی, جس کو چار سندیں پہلے دی گئیں, نبی بنایا, رسول بنایا, امام بنایا, خلیل بنایا, ان کا ایک الگ سے وصف ظاہر کیا تعریف کے مقام پر, محل تعریف و توصیف میں کہا وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمُ وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمُ. ابراہیم تو ان کے شیعوں میں سے تھے. نوح کا ذکر ہے, حضرت نوح کا شیعہ ہونا افتخار کا سبب ہے ابراہیم کے لیے. لیکن لفظ کو استعمال کہا کیا مقام وصف میں, مقام مدح میں, مقام ثنا میں. اور جب یہ لفظ قرآن میں آ گیا تو پھر زبان پیغمبر پر بھی مقرر آیا ہے, کبھی کہا میرے شیعہ, کبھی کہا یا علی تیرے شیعہ. دستِ ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, اس حدیث کی صداقت پوچھنا ہو تو جا کے حضرت علامہ ابن حجر حیثمی سے پوچھئے, جنہوں نے کتاب لکھی ہے سوائق محرقہ. اور اگر پوچھنا ہو حضرت امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے پوچھئے, حضرت امام شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی سے پوچھئے, انہوں نے یہ حدیثیں کوٹ کی ہیں اپنی کتاب میں اور کہا ہاں پیغمبر نے فرمایا یا علی انت و شیعتک ہم الفائزون, اے علی تو اور تیرے شیعہ ہی کامیاب ہونے والے ہیں. اس لیے لفظ شیعہ سے گھبرائیے گا نہیں. یہاں حدیث میں ہے اس آیت کی تفسیر میں کہ جڑ میں ہوں, شاخیں میرے اہل بیت ہیں, امہ ہیں, پتے میرے شیعہ ہیں. اچھا اب آیت پہ پھر غور کیجئے, پھل کے لیے کیا کہا, پورے درخت کے وجود کی غرض و غایت کیا ہوتی ہے, شجرہ محمدیہ کا پھل کیا ہے, ہدایت. وجود مبارک و مقدس مصطفیٰ کا غرض و غایت کیا ہے, کیوں اللہ نے اس نوری وجود کو خاکنائے دہر میں بھیجا ہے, کیوں کیوں یہ تکلیف دی گئی, کیوں بھیجا گیا. مسلمانان گرامی,
مجھے غلو اور مبالغہ آرائی کے الزام میں دار پر چڑھانے سے پہلے یہ سوچ لیجئے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے تمام نبیوں کے لیے کہا ہے ہم نے بنایا، قرآن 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 قرآن، ہم نے آدم کو بنایا، نوح کو بنایا، موسیٰ کو بنایا، عیسیٰ کو بنایا، جعل کا لفظ ہے، جعلنا، جعل، جعل کا کلمہ ہے یعنی بنانا، اور ہمارے نبی خاتم کے لیے جہاں کہا بعثا کا لفظ ہے بھیجا، یعنی کہیں تھے عالم بالا میں جہاں سے بھیجا، بڑھنے دے، بھیجا کس لیے، یہ تکلیف کیوں دی گئی؟ اپنی نثر بھی سناؤں اور شعر بھی، یہ بڑا ظلم ہے، مگر اگر آپ ستم سہنے کے لیے تیار ہیں تو پھر میں یہ مطلع عرض کیے دیتا ہوں کہ بھیجا بھیجا میر انیس علیہ الرحمہ کی زمین ہے، وہی زمین کہ جس میں یہ تک کہا جا چکا تھا کہ بھلا تردد بے جا سے ان میں کیا حاصل، اٹھا چکے ہیں زمیندار جن زمینوں کو، وہی جو میر صاحب نے فرمایا تھا کہ صدا ہے فکر ترقی بلند بینوں کو، ہم آسمان سے لائے ہیں ان زمینوں، میر صاحب کا ہے، میر صاحب کا، میر صاحب کا ہے، میر انیس کا مطلب ہے، لیکن میر صاحب ہیں، میں تو طالب علم ہوں اس لیے میں نے اپنے انداز سے سوچا، میں نے کہا کہ میر صاحب سے لے کر اب تک سب زمین اور آسمان کی باتیں کرتے رہے، ہم ممکن ہے کہ کچھ اس سے ہٹ کر کہہ سکیں، تو میں نے گزارش کی کہ زمین پہ بھیج کے حق نے فلک نشینوں کو، موجودگی میں شعر سنانا کیسی جسارت ہے، ایک نا شاعر کا وہ بھی، زمین پہ بھیج کے حق نے فلک نشینوں کو، فلک کی راہ دکھائی زمین گزینوں کو، فلک کی راہ دکھائی زمین گزینوں کو، ان کو بھیجا اس لیے گیا تھا کہ ہدایت کی راہ دکھائی جائے، انہیں بھیجا اس لیے گیا تھا، تکلیف اس لیے دی گئی، خاک نائے دہر میں جاؤ، جاؤ اس زمین کو اپنی خوشبو سے معطر کرو، جاؤ اس خاک نائے دہر کو، اس تاریک عالم کو اپنے نور سے منور کرو، جاؤ بشر بھٹک رہا ہے اسے ہدایت کرو، تو اس شجرِ نورانیہِ طیبِ طاہرِ محمدیہ کا ثمر ہدایت ہے، اور جب ثمر ہدایت و رہنمائی ہے تو کہا کیا قرآن نے، تؤتی اکلہا کل حین، اس کا ثمر ہمیشہ ہمیشہ ہر آن بلا فاصل حاصل رہے گا، جب بلا فاصل حاصل رہے گا تو ماننا پڑے گا آج بھی کوئی جان محمد ہوگا، صلوات پڑھنے محمد والے، ہدایت مصطفیٰ زندہ ہے،
ہر اعتبار سے زندہ ہے، قرآن کی شکل میں بھی زندہ ہے اور ترجمان قرآن کی شکل میں بھی زندہ ہے. قرآن عالم ظہور میں ہے، جان قرآن عالم غیب میں ہے. ویسے ہی جیسا ہمارا جسم ظاہر ہوتا ہے، روح غائب ہوتی ہے. کیا کہا ہے مولانا روم نے؟ مولانا روم کا شعر بے اختیار یاد آ گیا پھر اس وقت. مولانا روم نے فرمایا ہے، تن ز جانو جان ز تن مستور نیست، تن ز جانو جان ز تن مستور نیست، لیک دید جان لیک کسرا دید جان دستور نیست. جسم، تن، بدن اور جان، روح ایک دوسرے سے پوشیدہ و مستور نہیں آئے ہیں. بدن اور روح کے درمیان کوئی پردہ پڑا ہوا نہیں ہے. روح مستور نہیں ہے بدن سے، بدن مستور نہیں ہے روح سے، پھر بھی اجازت کسی کو نہیں ہے کہ روح کو دیکھ سکے. کیا دلاوے شعر ہے! اسے کہتے ہیں فلسفیانہ شاعری، اسے کہتے ہیں عارفانہ شاعری. روح اور بدن میں کوئی پردہ ہے بیچ میں؟ نہیں. روح عریاں ہے، روح بے نقاب ہے، روح آشکارا ہے، روح عیاں ہے، روح ظاہر ہے، مگر کسی آنکھ کو اذن نظارہ نہیں حاصل. یہ چشم سر دیکھ نہیں سکتی روح کو. جس طرح آپ اپنی روح کو نہیں دیکھ سکتے، اسی طرح وہ وجود حق سبحانہ وتعالی ہے، ظاہر ہے، آشکارا ہے. ہو الظاہر، ہو الباطن، ہو الاول، ہو الاخر، مگر کوئی اس کو اس آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا. اور جس طرح آپ اللہ کو نہیں دیکھ سکتے، اپنی روح کو نہیں دیکھ سکتے، اسی طرح اس دور کا تقاضا یہ ہے کہ جان محمد، جانشین محمد، قائم آل محمد موجود ہے، آیا ہے، ظاہر ہے، آشکارا ہے، مستور نہیں ہے، مگر آپ اسے دیکھ نہیں سکتے. صلوات پڑھیں محمد والے. یہ وعدہ حق ہے. یہ وعدہ حق ہے. ہدایت کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا اور تینوں زیتون کا نور بکھرتا رہے گا. اور جاننا چاہتے ہیں زیتون کی اہمیت کیا ہے؟ ابھی تو یہ سب گریز کے ساتھ بس بحث آگے بڑھ رہی ہے. نظام استعارہ سمجھیے، قرآن کا نظام استعارہ. صورتیں الگ الگ ہیں، آیتیں جدا جدا ہیں، فاصلے فاصلے سے ہیں، مگر کیسا ایک دوسرے سے ربط ہے. وہاں درخت کا تذکرہ ہے، شجر کا تذکرہ ہے، شاخوں کا تذکرہ ہے، پھل کا تذکرہ ہے. یہاں دو پھلوں کا تذکرہ ہے بطور خاص، تین اور زیتون. یہ زیتون کی اہمیت کیا ہے؟ یہ زیتون کی اہمیت کیا ہے؟ حدیث میں کیوں کہا حدیث معصوم، حدیث فرزند رسول، حدیث امام موسیٰ الکاظم علیہ السلام؟ کہا یہاں تین سے مراد حسن ہیں، زیتون سے مراد حسین ہیں، طور سینین یعنی طور سینا یہ استعارہ ہے علی کے لیے. کیوں استعارہ ہے علی کے لیے؟ طور سینا کی اہمیت کیا تھی؟ وہاں حق نے تجلی کی تھی. حق نے تجلی کی تھی. جب ایک آن کے لیے، ایک لمحے کے لیے حق تجلی کرے تو طور پر تجلی کرتا ہے، جب لازوال تجلی کرے تو علی پہ تجلی کرتا ہے. Oh, no.
Ali. Wa ma adraka man Ali. Ali, aur tum kya jano ke Ali kaun hai? Fatima, wa ma adraka man Fatima. Fatima, aur tum kya jano ke Fatima kaun hai? Hassan, wa ma adraka man Hassan. Hassan, aur tum kya jano ke Hassan kaun hai? Hussain, wa ma adraka man Hussain. Tum kya jano Hussain kaun hai? Laylatul Qadr, wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Tum kya jano ke Laylatul Qadr kya hai? Laylatul Qadr bhi istiaraat Qurani mein se hai. Laylatul Qadr bhi istiaraat Qurani mein se hai. Lekin is waqt bas ek reference dekar qabl iske ke mere sound box ki goonji khatam ho. Chhota sa sound box hai, zyada bada nahi hai. Isme thodi si poonji hoti hai aawaz ki, wo khatam hone wali hai. Isliye usse pehle guftugu ko khatam hona hai. آپ حضرات دعا فرمائیں کہ یہ موضوع تسلسل کے ساتھ کہیں اور عرض کر سکوں, بحث کو مکمل کر سکوں. وہاں شجرے کا تذکرہ ہے, پھل کا تذکرہ ہے, یہاں تین و زیتون کا تذکرہ ہے. خاص طور سے زیتون کی ایک اہمیت ہے, تین سے بھی کچھ زیادہ. ہاں ہے, ہے. اور یہ اہمیت وہاں کھلے گی جہاں نور حق کا بے محابا دلاویز بے پناہ تذکرہ ہے. خود قرآن میں اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجت الزجاجت کانہا کوکب دری یوقد من شجرت مبارکت زیتونت. لا شرقیت ولا غربیہ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار. پروردگار عالم نے اپنے نور کا بیان کیا ہے, کیسا دلاویز. توحید کا بیان ہے, نور کا بیان ہے, نور حق کا بیان ہے. اللہ کا نور, اس کی مثال ایسی, اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. اس کی مثال مشکات کسی ہے, وہ مشکات جس میں مصباح ہے, وہ مصباح جس جو ایک زجاجے میں ہے, جو ایک فانوس میں ہے, اور اس کا نور بکھر رہا ہے, اور وہ نور ایسا ہے جو کسی شجرے زیتون کے تیل سے. روشن ہو وہ چراغ, وہ فانوس, وہ مشکات روشن ہے کس سے؟ کون سی مشکات, کون سی مشکات, کون سا چراغ, کون سا مصباح, کون سا چراغ؟ زیتونتن. زیتون کا تذکرہ وہاں کہاں؟ بیان توحید کے ذمے میں زیتون کا تذکرہ ہے, بیان توحید کے ذمے. آخر وہ استعارہ ہے یا نہیں؟ کیسی تہدار تشبیح ہے, کیسی مرکب تشبیح ہے, تشبیح مرکب. شعرا کو پسینے آ جاتے ہیں, قافیے تنگ ہو جاتے ہیں. میں ایک شاعر, بزرگ شاعر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے یہ سب کہہ رہا ہوں, یوں ہی نہیں کہہ رہا ہوں. تشبیح مرکب, ڈھونڈے نہیں ملتی, سجائے نہیں سجتی, بنائے نہیں بنتی. اور یہ کل کے قدرت نے, کلام حق نے خود اپنے حسن کا کیسا دلاویز بیان, اللہ نے خود اپنے نور کا کیسا دلاویز بیان, کیسی مرکب تشبیح دی ہے. تشبیح مرکب کیسی حسین ہے, لیکن اس میں زیتون کا حوالہ ہے. وہ زیتون اور یہ زیتون. بس گفتگو ختم ہو گئی, ادھوری تشنا.
اس سے زیادہ کچھ نہیں عرض کر سکتا. قرآن کا موضوع ہے توحید. یہ کلمہ طیبہ کلمہ توحید ہے. آیت نور توحید حق کا دلاویز بیان, نور حق کا دلاویز بیان. سورہ تین اس میں بھی موضوع توحید ہے اور عدل الہی موضوع ہے. اس کے ضمن میں آخرت کا بیان بھی ہے, انسان کی عظمت کا بیان بھی ہے, انسان کی عظمت تخلیق کا بیان بھی ہے. یعنی تہ در تہ تہ دار مضمون ہے اس چھوٹے سے سورے کا. اس چھوٹے سے سورے کا مضمون اس قدر تہ دار ہے, مگر موضوع توحید حق صمدی ہے. اور وہاں تین و زیتون کا حوالہ ہے. اس کے معنی یہ ہیں کہ توحید کی چشم امید ہے حسین. میں نے یوں ہی نہیں کہا, اگر حسین علیہ السلام کی قربانی نہ ہوتی تو آج کلمہ توحید نہ ہوتا روئے زمین پر, آج نبوت مصطفیٰ ایک افسانہ ہوتی افسانہ. اگر ختم نبوت کا وقار قائم ہے, اگر یہ آخری پیغام قرآن ابھی تک زندہ ہے, اگر توحید کا کلمہ پڑھا جا رہا ہے, اگر روح زمین پر فرزندان توحید ہیں اس وقت, تو یہ جان مصطفیٰ حسین کی قربانی کا ثمرہ ہے. اسی لیے حسین کو زیتون سے تشبیہ دی گئی, اور اسی لیے پیغمبر نے فرمایا تھا حسین منی وانا من حسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے. بس گفتگو ختم ہو گئی. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے. پروردگار مسلمانوں کے چہروں پہ رونقیں رہیں, پروردگار مسلمانوں کی بستیوں پہ رونقیں نازل فرما, برکتیں نازل فرما, ہماری بدعمالیوں بدفکریوں کی نحوستوں کو دور فرما. پروردگار ہمارے بگاڑے ہوئے کام کوئی نہیں سنوار سکتا سوائے تیری ذات پاک کے, تو ہمارے بگاڑے ہوئے کاموں کو سنوار دے, مسلمانوں کی سرنوشت سنوار دے بحق حسین. انسان کو کسی غم میں رونا نصیب نہ ہو سوائے غم حسین. بس دو تین فقرے عرض کروں گا, وہی فقرے جو ہمیشہ عرض کرتا رہا ہوں, لیکن یہ فقرے کبھی فرسودہ نہیں ہوں گے. لوگ کہتے ہیں ہم کیوں روتے ہیں, کب تک روتے رہیں گے, ابھی خون حسین خشک نہیں ہوا ہے, ہمارے آنسو کیسے خشک ہو سکتے ہیں. جاؤ جاؤ کربلا جاؤ, دیکھو روز عاشورہ قبر حسین کی مٹی سرخ ہو جائے. چلو چلو میرے ہمراہ کربلا تو چلو, دیکھو کیا معجزہ دکھاتے ہیں حسین, دیکھو کیسی توحید حق کی دلیل ہے ذات پاک حسین. دلیل ختم نبوت ہے ذات پاک حسین. حسین اور حسین کا اسیر کنبہ. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بیان مصائب میں مبالغے سے کام لیتے ہیں, داستان سرائیاں کی جاتی ہیں یہاں, کوئی داستان نہیں ہے. بس اتنا بتائیے آپ کے معاشرے میں کوئی شخصیت باوقار ہو باعزت ہو, اس کی ایک سماجی حیثیت ہو, خاندانی کوئی شخص ہو, اس کے دروازے پہ صرف تھانے سے کوئی پولیس آ کے کھڑا ہو جائے, کیسی آر کی بات ہوتی ہے, کیسی آر کی بات ہوتی ہے.
کے دروازے پہ آج تھانے سے پولیس آ کر کھڑا ہو اور خدا نخواستہ انہیں تھانے میں طلب کر لیا کچھ نہ کیا جائے ہاتھوں میں ہتھکڑی نہیں صرف طلب کر لینا اگر وقار کا اندازہ ہو بھلا بتاؤ مسلمانوں تمہاری نگاہ میں رسول کا وقار کیا ہے کوئی تمہارے بیٹے کو تمہاری بیٹی کو اسیر کر کے لے جائے تم نے کیا گزرے بے شرم و بے غیرت مسلمان حرم رسول اسیر ہو گئے کون اسیر ہوا کون اسیر ہوا کسے قید کیا گیا کس کے سر سے چادر چھینی گئی کیا گیا مسلمان اب بھی یزید کی وکالت کرتا ہے مسلمان اب بھی بنو امیہ کا دفاع کرتا ہے مسلمان ابھی تک محمد مصطفیٰ کا وفادار نہ ہو سکا سنو کوئی مبالغہ نہیں ہے سادہ سی بات ہے روز عاشورا ایک شقی جب حسین سے قریب ہوا ہے حسین کون حسین محدثین سے پوچھو جا کے نا کون حسین کوئی مبالغہ کر رہا ہوں رسول کے نواسے تھے رسول کے نواسے تھے جب مسجد میں آ جاتے تھے حسین جب مسجد میں آ جاتے تھے پیغمبر ممبر چھوڑ کے نیچے آ جاتے تھے فاطمہ جب مسجد میں آتی تھی پیغمبر اپنی جگہ چھوڑ کے کھڑے ہو جاتے تھے حسین حسن جب مسجد میں آتے تھے پیغمبر خطبہ روکتے تھے خطبہ منقطع کرتے تھے اور نیچے اترتے تھے بچے کو اٹھاتے تھے ممبر پہ تشریف فرما ہوتے تھے اور اس کے بعد عجب انداز تھا حسین کا گریبان کھولتے تھے سینے کے بٹن کھولتے تھے گلے سے لے کے سینے تک بوسا دیتے تھے دنیا کو سمجھ میں نہیں آتا تھا کبھی لبوں کو بوسا دیتے تھے کبھی حسین کے دندان مبارک کو بوسا دیتے تھے کبھی گلے کو بوسا دیتے تھے کبھی سینے کو بوسا دیتے تھے مجمع عام میں یہ کیوں بوسا دیتے تھے یہ بات کربلا سے دمشق تک سمجھ میں آئی کربلا میں تو جب قاتل امام کے قریب آیا اور اس نے سینہ مبارک سے بے ادبی کی تو حسین علیہ السلام نے ایک جملہ کہا ہے کہا لقد ارتقیت مرتقا عظیما تو نے بہت بلند جگہ قدم رکھا ہے طالما قبلہ رسول اللہ رسول اللہ اسے بوسا دیا کرتے سید سجاد کی مصیبتوں کے بیان کرنے کے ہیں سید سجاد نے اپنی آنکھوں سے کیا کیا دیکھا سید سجاد کو دو مرتبہ یہ المناک منظر دیکھنا پڑا ایک مرتبہ کوفے میں ایک مرتبہ شام میں کہ حاکم جابر مست و مخمور تخت پر بیٹھا ہے اس کے ہاتھ میں چھڑی ہے اور وہ لب و دندان حسین سے بے ادبی کر رہا ہے بیٹا جوان بیٹا کھڑا ہو کے دیکھ رہا ہے چار سال کی بچی دیکھ رہی ہے بہن زینب دیکھ رہی ہے رسول کے صحابی دیکھ رہے ہیں سب اسیر
غرابی اٹھا دربار سے اور اس نے کہا او یزید اپنی چھڑی ہٹا لے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا